वोटों का मार्जिन मिला था उससे ज़्यादा मुस्तरद वोट थे। पोलिंग एजेंट्स को बाहर निकाल दिया गया और डबल ठप्पे लगा दिए गए। जब काउंटिंग हम कर रहे हो उस वक्त एक ही एजेंट बैठेगा। पंजाब में कितने रजिस्टर्ड वोटर अपना हक इस्तेमाल करेंगे? तो तकरीबन 7 करोड़ है वो हमारे रजिस्टर्ड वोटर। यानी जो पॉपुलेशन वालों का जो सेंसस डाटा है और हमारा इसमें फ़र्क है कि पूरे पाकिस्तान में कोई 12 मिलियन का फ़र्क आ रहा था। हमारे पास अभी जो पोलिंग स्टेशन हमने टेंटेटिव जो बनाए वो तकरीबन 51,000 समथिंग ऐप डिवाइस किया गया है, एक सॉफ्टवेयर है, उसके तहत उनका पिक्चर लिया जाएगा और वो सेंड करेगा आरओ। जब पोलिंग ख़त्म हो जाए तो उससे 1 घंटा यानी 1 आवर तक आप कोई भी रिजल्ट रिलीज़ नहीं कर सकते। कि रात के 2 बजे तक रिटर्निंग अफसर ने अपना रिजल्ट फाइनल करके कम्युनिकेट करना है। कश्मीर से पुलिस वालों को बुलाया जा सकता है। इलेक्शन किस तारीख तक हो जाएंगे? 8 फरवरी तक इंशाल्लाह। बाद औक़ात आप कार्ड आपकी जानिब से जारी कर दिया जाता है, नुमाइंदा मीडिया हाउस का आता है तो उसको अंदर जाने नहीं दिया जाता। वाकई ये मसाइल आते रहे। ऑब्जर्वेशन में, ऑब्जर्वर में और रिपोर्टिंग में बड़ा फ़र्क है। मैं हूं सैयद बदर सईद। नाजरीन, आज हम मौजूद हैं दफ्तर सूबाई इलेक्शन कमिश्नर पंजाब और हमारे साथ मौजूद हैं खुशहाल ज़ादा डिप्टी डायरेक्टर इलेक्शन पंजाब। आज बात करते हैं इनसे इलेक्शन के हवाले से क्या इंतज़ाम किए जा रहे हैं और क्या मसाइल दरपेश हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। अच्छा सर, सबसे पहले तो ये बताइएगा, इलेक्शन वक्त पर होंगे? हाँ, इंशाल्लाह जिस तरह की आप सुन रहे हैं और जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर इलेक्शन कमीशन की मीटिंग हुई सदर के साथ और जो एक डेट पे जो है ना कंसेंसस डेवलप हुआ है, तो इंशाल्लाह बाय दैट डेट वी आर होप इंशाल्लाह इलेक्शन होंगे। अच्छा सर, तैयारियां किस मराहिल में है इलेक्शन? जहाँ तक सूबाई इलेक्शन कमीशन के पार्ट पे तैयारियों का सिलसिला है, तो हमारा एक एक्शन प्लान होता है कि सेंट्रली एक डिवाइस किया जाता है कि हमने आगे क्या करना है टूवर्ड्स इलेक्शन। उसमें मुख्तलिफ एक्टिविटीज़ शामिल है जिसमें हमारे इलेक्ट्रोल्स की अपडेशन है, उसके साथ साथ डिलिमिटेशन, जिस तरह कि आपने पढ़ लिया और देख लिया कि फ़ाइनल डिलिमिटेशन हमारी जारी हो चुका है। 28 अक्टूबर को हमारी जो फाइनल जो डाटा था इलेक्ट्रोल का वो भी फाइनल हो गया। अब उसकी सप्लाई जा रही है फील्ड ऑफिस को। इसके अलावा मुख्तलिफ मटीरियल की प्रिक्वायरमेंट है वो भी हमारी कंप्लीट है। और जो ट्रेनिंग का है तो ट्रेनिंग के लिए हमारी बाकायदा मास्टर ट्रेनर्स उनकी ट्रेनिंग हो चुकी है और फर्दर वो पुलिस स्टाफ को डिस्ट्रिक्ट लेवल पे वो ट्रेनिंग देंगे। इसके साथ साथ DROs और उसकी अपॉइंटमेंट के लिए हमने जो डाटा लिया था फील्ड मुख्तलिफ ऑर्गेनाइजेशन से, प्रोविंशियल गवर्नमेंट के, लैंड डिपार्टमेंट्स के, तो उनकी लिस्टिंग भी हमने कंप्लीट की हुई है और आगे कमीशन को हम कन्वे कर चुके हैं। अच्छा सर, ये किन महकमों से आपने लिए हैं लोग? इसमें इस तरह है कि इसमें 2 किस्म के हैं, एक डिस्ट्रिक्ट रिटर्निंग ऑफिसर्स की और रिटर्निंग ऑफिसर की। इसकी मोस्टली जो है ना हमारे PMS और PS ग्रुप के। इसके अलावा और जो लैंड डिपार्टमेंट्स है जिसमें एक्साइज डिपार्टमेंट है, एजुकेशन डिपार्टमेंट है, इस तरह लोकल गवर्नमेंट डिपार्टमेंट है, तो उनसे हमने ऑफिसर्स लिए। अच्छा सर, पहले जब इलेक्शन होने थे तो एक बड़ा मसला आया था सिक्योरिटी का, पुलिस, और अब भी ये अगर हम पाकिस्तान लेवल पे देखें तो ये इतलात अभी आई हैं कि जितनी 5 लाख समथिंग चाहिए थी और 3 लाख के करीब शायद सिक्योरिटी अवेलेबल है, तो इन मसाइल का किस तरह से आप देखिए, ये तो एक तो इलेक्शन हमारे डायनेमिक्स के अंदर कंडक्ट कराना ये वाकई बहुत बड़ी एक एक्टिविटी है और ज़माने अमन की सबसे बड़ी एक्टिविटी है। लेकिन इसको वार 14 पे हमने कंडक्ट करना होता है क्योंकि आप सबको पता है कि लैंड एंड ऑर्डर की जो सिचुएशन है और जो हमारे सोशल एंड पॉलिटिकल डायनेमिक्स है उसको सामने रखते हुए हमने इलेक्शन कमीशन ने बहुत पहले से जितने भी स्टेक होल्डर्स है, फेडरल गवर्नमेंट है, प्रोविंशियल गवर्नमेंट है, उनके साथ मुसलसल हम राब्ते में, हमारी कंटिन्यूस मीटिंग भी हुई। लास्ट हमारे चीफ इलेक्शन कमिश्नर की इलेक्शन कमीशन की चीफ सेक्रेटरी के साथ यहाँ पे चीफ मिनिस्टर के साथ मीटिंग हुई। तो ये तमाम चीज़ें हम कन्वे कर चुके हैं कि जहाँ डिफिशियंसी है उन्होंने बीट आउट करना है, जहाँ इनको ऑगमेंट करने की ज़रूरत है कि भाई आर्म फोर्सेस, सिविल आर्म फोर्सेस को इंगेज किया जाएगा, आर्मी को इंगेज किया जाएगा, तो कमीशन इज़ वर्किंग ऑन दैट। पंजाब में कितने रजिस्टर्ड वोटर अपना हक इस्तेमाल करेंगे? इस मरतबा अभी जो हमारे पास लेटेस्ट डेटा है वो तकरीबन 7 करोड़ है वो हमारे रजिस्टर्ड वोटर है, जो कि 2018 में तकरीबन 6 करोड़ समथिंग थे, तो 7 करोड़ के करीब हमारे रजिस्टर्ड वोटर्स हैं। इसमें कोई 3 करोड़ 93 लाख ही हमारे पास मेल है और 3 करोड़ 41 लाख ही हमारे पास फीमेल है। तो अगर हम 2018 से थोड़ा सा मुवाज़ना कर दें तो उसमें हम वो कमी ला सके हैं, जो कि हमारे एक रिक्वायरमेंट थी कि जी पूरे पाकिस्तान में कोई 12 मिलियन का फ़र्क आ रहा था मेल और फीमेल की। तो इसमें मुख्तलिफ एक्टिविटीज़ इलेक्शन कमीशन की अम्ब्रेला के तहत हमने कंडक्ट कराई, मुख्तलिफ स्कूलों में, सिविल सोसाइटी के साथ,
اویئرنیس کے حوالے سے. تو اس سے اچھا خاصا فرق پڑا. پھر رجسٹریشن کے حوالے سے جو NIC کی ہے نادرا کے ساتھ، ان کے ساتھ ہمارے ڈسٹرکٹ لیول پہ کوارڈینیشن ہے، تو اس کی وجہ سے وہ جو گیپ ہے میل فیمیل کا وہ بھی کم ہو گیا تقریباً. یہ بالکل مردم شماری کے حوالے سے بڑے تحفظات تھے کہ اگر اس کے مطابق کہتے ہیں الیکشن ہوگا تو بہت سی جگہ پہ نہیں ہوئی اور بہت سے اندراج زیادہ ہو گیا، اس طرح کی بھی کچھ چیزیں چلتی رہی تھیں. نہیں، فی الحال تو ہمارا جو ہے بیسیکلی جو یعنی جو پاپولیشن والوں کا جو سینسس ڈیٹا ہے اور ہمارا اس میں فرق ہے. اچھا. ہمارے پاس تو جو لوگ نادرا سے جن کو NIC ایشو ہوتا ہے وہ آٹومیٹیکلی وہ ہمارے الیکٹرول کا حصہ بنتے ہیں. ٹھیک. وہ ہمیں ڈیٹا شیئر کرتے ہیں اور ہم اس کی ویریفیکیشن کرتے ہیں اور باقاعدہ ایک سینسس بلاک اسائن کرتے تو ان کا حلقہ جو ہے وہ اگر ایک شخص نے لاہور میں اپنا بنایا اور اس کا پیچھے آبائی گھر کسی اور جگہ کا ہے، کسی دوسرے شہر کا ہے، تو وہ کہاں پہ رجسٹر ووٹر وہیں کا ہوگا یا لاہور کا ہوگا؟ دیکھیں وہ اس میں یہ ہے کہ جو آپ کے NIC پہ 2 ایڈریسز دیے گئے نا، آپ ان 2 ایڈریسز پہ کہیں پر بھی اپنا ووٹ درج کر سکتے ہیں. اس کے لیے ہم نے تقریباً 2021-22 میں ایک ایکٹیویٹی ہم نے سٹارٹ کی ریویژن آف الیکٹرول کا. وہ تقریباً چلا، تو اس میں یہ تھا کہ ہم نے اپرچونیٹی دی لوگوں کی کہ جہاں پہ ان کا ووٹ غلط درج ہے تو اس کو کریکٹ کریں. پھر 28 اکتوبر لاسٹ جو ہے یہ ہم نے ڈیٹ دیا کمیشن نے کہ جن کا ووٹ کسی ایسے ارریلیونٹ پلیس پہ پڑا ہے تو اس کو ٹرانسفر کرے. وہ اب کلوز ہو چکا ہے اب اسٹیج پہ. اب اس میں کوئی چینجنگ اب نہیں اس ہو میں کوئی سکتی. چینجز نہیں ہو سکتے. اچھا، پنجاب میں کتنے یہ جو پولنگ اسٹیشن ہیں کتنے ہمارے پاس ابھی جو پولنگ اسٹیشن ہم نے ٹینٹیٹو جو بنائے وہ تقریباً 51,000 سمتھنگ ہمارے پنجاب میں. ہاں جی. اس وقت ہمارے پاس 2018 میں تقریباً 48,000 پولنگ اسٹیشن تھے جو اب انکریز ہو گئے کیونکہ ووٹ میں انکریز آ گیا تو آٹومیٹیکلی جو پولنگ اسٹیشن وہ انکریز ہو گئے. اچھا سر، ایک پولیٹیکل جو امیدوار ہوتے ہیں اور مختلف پارٹیز ہیں، ان کی طرف سے پولیٹیکل انجینئرنگ ایک طرح سے ایک کی جاتی ہے جو حلقے کی سطح پہ یا علاقائی سطح پہ ہوتی ہے، جس میں امیدوار کو معلوم ہوتا ہے کہ میرا یہاں پہ ووٹر کم ہے اور یہاں پہ زیادہ ہے اس پولنگ اسٹیشن میں اور اس میں کم. اب کیا یہ جاتا ہے کہ جس پولنگ اسٹیشن میں مخالف کا ووٹر زیادہ ہے وہاں مسلسل لڑائی جھگڑے کو کریٹ کیا جاتا ہے اور کوشش کی جاتی ہے پولنگ زیادہ سے زیادہ ٹائم کے لیے بند رہے تاکہ کم ووٹ کاسٹ ہو. اور جہاں پہ اس کا اپنا ووٹر زیادہ ہے وہاں وہ لڑائی جھگڑا بھی ہو جائے تو وہ معافی مانگ لیتے ہیں لیکن پولنگ نہیں رکنے دیتے. تو اس صورتحال کو کس طرح سے مینیج کریں؟ نہیں، انشاءاللہ اس کے لیے یہ ہے کہ ہماری باقاعدہ ایک مانیٹرنگ ونگ ہے اور ہمارے مانیٹرنگ آفیسرز ہیں جو کہ مختلف کنسٹیچوئنسی کے اس پہ لیول پہ وہ وزٹ کریں گے اور اس طرح کوئی بھی انسٹنسز جو سامنے آتی ہے، کیونکہ ہم جو پولنگ اسکیم بناتے ہیں لسٹ آف پولنگ اسٹیشن وہ اسی بنیاد پر نہیں بناتے کہ کسی کینڈیڈیٹ کا کہیں پہ ووٹ کا اسٹرینتھ کتنا ہے. اگر کوئی اس طرح انسیڈنٹ ہوتا ہے تو باقاعدہ لینڈ آرڈر کا باقاعدہ جو ہمارے انتظامات ہیں لا انفورسمنٹ ایجنسیز کے ساتھ پولیس ہے اور اس کے علاوہ جو ہے ہماری آرمی ہے، ہمارے جو رینجرز ڈپلائی ہوں گے، تو اس دن کے لیے جو مانیٹرنگ ڈسٹرکٹ مانیٹرنگ آفیسر ہے تو ایک پوری ایک مشینری ہے، ایک پورا ایک نیٹ ورک ہے جس کے تحت اگر کہیں پر بھی کوئی ایسا مسئلہ ہو جائے تو وہ ہم اس قانون کے مطابق کریں. اچھا سر، یہ بتائیے گا جب الیکشن کے حوالے سے 2-3 سال پچھلے خاص طور پہ بڑے اہم تھے جس میں یہ کمپین بھی کی گئی اور کوشش بھی گورنمنٹ کی سطح پہ ہوئی کہ اس کو الیکٹرانک سسٹم پہ لے آیا جائے، کوئی مشین بنا لی جائے یا اس کو ٹیکنالوجی استعمال کی جائے، تو کیا اس الیکشن جو اب ہو رہے ہیں یہ کس طرح سے ہوں گے؟ اس میں کوئی چیز استعمال دیکھیں، ہوگی؟ جو جہاں تک لوگ سمجھ رہے تھے کہ جی EVM کو لایا جائے، EVM بالکل ایک یعنی وہ ایک فیسیلیٹیٹر ہے. مطلب آپ یہ سمجھے کہ وہ آپ کو ایک ایڈنگ ایک انسٹرومنٹ ہے جو کہ آپ کے اس پراس کو ایڈ کرتا ہے. اب اگر لوگ ہم یہ سمجھیں کہ جی انڈیا کے ہمارے پاس ایگزامپل ہے، انڈیا نے 80s میں سٹارٹ کیا EVM کا استعمال، تو ٹیکنالوجی کا استعمال ہونا چاہیے. ابھی اس مرتبہ جو ہم کرنے جا رہے ہیں وہ EMS ہے، الیکٹرانک مینجمنٹ سسٹم ہے، اور اس میں پھر رزلٹ کمپائلیشن سسٹم ہے کہ جی پریزائڈنگ آفیسر جو رزلٹ بناتا ہے اس کو پولنگ اسٹیشن سے ریٹرننگ آفیسر کے دفتر تک اور کمیشن کو کیسے کنوے کیا جائے. تو اس کے لیے باقاعدہ ایک ایپ ڈیوائس کیا گیا ہے، ایک سافٹ ویئر ہے، اس کے تحت ان کا پکچر لیا جائے گا اور وہ سینڈ کرے گا RO کو، تاکہ پولنگ اسٹیشن اور ریٹرننگ افسر کے دفتر کے درمیان جو ڈسٹینس ہے اس کو ریڈیوس کیا جائے اور جلد از جلد جو ہے رزلٹ وہ چلا جائے آگے کمیشن کو. تو یہ ایک میکینزم ہے جس کے اوپر ہم کام کر رہے ہیں. اس کا ایک موک ایکسرسائز بھی ہم نے کیا اور آگے اس پہ موک ایکسرسائز بھی ہوگا. اچھا سر، آپ نے ابھی انڈیا کی بات کی، کچھ اور ممالک ہیں، یورپین کنٹریز بھی ہیں جہاں پہ الیکشن مرحلہ وار ہوتے ہیں تاکہ یہ جو ایشوز آتے ہیں کہ سیکیورٹی کم یا آپ کو زیادہ مین پاور بہت زیادہ چاہیے تو آپ ایک علاقے میں یا ایک ڈسٹرکٹ میں الگ سے پولنگ ہو، اس کا رزلٹ آ جائے، اس کے بعد کیا پاکستان میں یہ سسٹم اڈاپٹ کیا جا سکتا ہے؟ بالکل. یہ تو جو پولیٹیکل پارٹیز ہیں جو کہ پارلیمنٹ میں جاتے ہیں وہ سب سے بڑے اسٹیک ہولڈرز ہیں. وہ اگر سسٹم کے اندر یہ کنسنسس سے اس طرح کر لیں جس طرح کہ انڈیا کے اندر ہے کہ 6 فیزز میں وہاں الیکشن ہوتا ہے اور پھر ایک ہی دن پہ تمام پولنگ اسٹیشن کا ایک ہی دن پہ رزلٹ اناؤنس کیا جاتا ہے،
تو اس طرح سسٹم کیا جا سکتا ہے، لیکن اس کے لیے اسٹیک ہولڈرز کو ایک ہی اس پہ جو ہے نا بیٹھنا پڑے گا۔ اچھا سر، ایک اور چیز، الیکشن کے حوالے دن جو کنفیوژن پیدا ہوتی ہے جس کی وجہ سے لڑائی جھگڑے اور وہ ایسے الزامات بھی آتے ہیں جو 35 پینکچر اور باقی چیزیں، کہ اس کی وجہ ایک یہ بھی ہوتی ہے کہ الیکشن کمیشن کا رزلٹ ابھی آیا نہیں ہوتا، اور ایک اور رزلٹ جو غیر حتمی، غیر سرکاری اور لکھ کے جاری کر دیا جاتا ہے اور لوگ اس کو تسلیم بھی کر رہے ہوتے ہیں۔ تو اس کو حوالے سے کوئی پالیسی ہے کہ کنفیوژن پیدا نہ ہو، جو بھی چیز آئے ایک ہی دفعہ کلیئر ہو کہ یہ فیصلہ ہوا ہے؟ اس کے لیے یہ ہے کہ جو آپ کو، جس طرح آپ کو پتہ ہے کہ ہر کینڈیڈیٹ اپنا ایک ایجنٹ مقرر کرتا ہے پولیس اسٹیشن پہ، تو ان کو ایک کاپی جو فارم 45 جس پہ رزلٹ بنتا ہے، تو پریزائڈنگ افسر کو بھی ٹریننگ میں بتایا گیا، قانون میں بھی ہے کہ اس کی ایک کاپی پرووائڈ کی جائے گی اس ایجنٹ کو یا جو کینڈیڈیٹ ہے۔ اس کے علاوہ جو ہمارے پاس جو کوڈ آف کنڈکٹ ہے میڈیا کے لیے، کہ جی جب پولنگ ختم ہو جائے تو اس سے 1 گھنٹہ یعنی 1 آور تک آپ کوئی بھی رزلٹ ریلیز نہیں کر سکتے، ٹھیک ہے؟ اگر آپ اس کے بعد جب رزلٹ اگر آپ شیئر کر رہے ہیں، فار ایگزامپل آپ کسی اسٹیشن پہ ہیں، آپ کو رزلٹ کی کاپی مل گئی اور آپ ریلیز کرنا چاہتے ہیں، تو 1 گھنٹے بعد جب آپ ریلیز کریں گے تو آپ ڈسکلیمر اس کے ساتھ ایشو کریں گے کہ یہ غیر ختمی نتیجہ ہے، کیونکہ ختمی نتیجہ بیسیکلی جو رزلٹ ہے، جو کمپیٹنٹ اتھارٹی ہے اس کی، سر وہ RO ہے۔ وہ آپ کی بات ٹھیک ہے، اور ابھی بھی جب رزلٹ آتا ہے تو غیر سرکاری اور غیر حتمی کے الفاظ استعمال کیے جاتے ہیں۔ میں پبلک اوپینین کے اوپر بھی جا رہا ہوں کہ عام شخص کو نہیں، پاکستانی کو پتہ لگتا کہ یہ وہ رزلٹ ہے جو اتھینٹک نہیں ہے، یا یہ جو کمپائل نہیں ہوا ساری جگہ سے۔ تو کوئی ایسے SOPs بھی تو ہونی چاہیے کہ جب اناؤنس ہو، جس طرح ہم رویت ہلال کمیٹی کو دیکھتے ہیں کہ جب تک وہ اناؤنس نہ کریں وہ اس کو نہیں تسلیم کیا جاتا، اس سے پہلے اعلان بھی نہیں کیا جا سکتا، صرف آپ شہادتیں دے سکتی ہیں۔ بالکل، اس کے لیے جس طرح میں نے بتایا نا آپ کو کہ ایک میڈیا کے لیے کوڈ آف کنڈکٹ ہے کہ بھئی 1 گھنٹے تک آپ کوئی بھی خبر نہیں چلا سکتے اپنے اس پہ۔ دوسری بات یہ ہے کہ اس کے لیے یہ بھی ہے کہ کوئی بھی خبر ہو پہلے آپ اتھینٹیکیٹ کریں اس کو، تب آگے جو ہے نا آپ ریلیز کریں، کیونکہ بڑا کنفیوژن، اور آپ کو پتہ ہے کہ معاشرے کے اندر جو ہے نا ٹرسٹ ڈیفیسٹ کی کمی ہے، تو اس سے ایک غلط خبر چلی جاتی ہے۔ تو اس کے لیے بہتر یہ ہے کہ آپ اتھینٹیکیٹ کریں، پہلے کہ آپ کاپی لیں، پریزائڈنگ افسر سے آپ کاپی لے سکتے ہیں، آپ کسی پولیس اسٹیشن پہ فارم 45 کی کاپی لے سکتے ہیں۔ اچھا سر، کچھ مسائل ہمیں پچھلے عام انتخابات میں دیکھنے میں آئے، اس کے بعد الزامات اور وہ پچھلے 4-5 سال چیزیں چلیں، RTS سسٹم بیٹھ جانا، رزلٹ نہ پہنچنا، اور بعد امیدواروں کا غائب ہو جانا، آپ کے ایجنٹس کا جو آفیسر ہیں جنہوں نے لے کے جانا تھا ان کا غائب ہو جانا، کسی نے کہا کہ دھند تھی، کوئی گھر پہنچ گیا اور اس نے رکھ لیا، اگلے دن وہ لے کے آ رہا ہے۔ تو یہ سارے مسائل کو کس طرح سے حل کریں؟ اس کو اس طرح ہے کہ اس کے لیے باقاعدہ ایک ٹائم لائن دیا گیا ہے کہ ہر جو پریزائڈنگ افسر ہے وہ باؤنڈ ہے کہ جی وہ، کیوں قانون میں یہ ہے کہ رات کے 2 بجے تک ریٹرننگ افسر نے اپنا رزلٹ فائنل کر کے کمیونیکیٹ کرنا ہے الیکشن کمیشن کو، لیکن 2 بجے تک اگر کوئی بھی رزلٹ نہیں آ سکا تو وہ پولیس اسٹیشن کا لسٹ بنا کے بھیجے گا الیکشن کمیشن کو، اور پھر اس مرتبہ جو پریزائڈنگ افسر کو باؤنڈ کیا گیا ہے کہ نیکسٹ جو ہے نا وہ امیڈیٹلی اس کو کنوے کرے گا ہر صورت میں بھی۔ یہ جو سسٹم ہم کرنے جا رہے ہیں، جو رزلٹ کمپائلیشن سسٹم ہے، انشاءاللہ اس میں جو ہے نا بڑے بہتر جو ہے نا نتیجے جو ہے نا لوگ دیکھ پائیں گے اس چیز میں۔ اچھا سر جی، سیکیورٹی سب سے اہم چیز ہے، اس کے لیے کیا انتظامات کیے گئے ہیں؟ کوئی کتنے آپ کو سیکیورٹی آفیسرز درکار ہوں گے پنجاب میں؟ اب اس میں جس طرح کہ آپ نے آج بھی خبر چلی ہے، اس میں ہمارے پاس جو ابھی سٹاف ہے تقریباً 1 لاکھ سم تھنگ اس کی شارٹیج آ رہی ہے، ٹھیک ہے، پنجاب کے لیول پہ۔ تو اس کی آلریڈی IGP کے ساتھ اور تمام اسٹیک ہولڈر کے ساتھ ہماری میٹنگ ہوئی ہے، تو وہ یعنی یہ ہے کہ آرمی کو ڈپلائی کر کے اور فرنٹیئر کور کو ڈپلائی کر کے یہ شارٹیج پورا کیا جا سکتا ہے۔ کشمیر سے پولیس والوں کو بلایا جا سکتا ہے، گلگت بلتستان ہے، فرنٹیئر کنسٹیبلری ہے، ان کو انگیج کیا جا سکتا ہے، تو یہ ڈیفیشنسی پوری ہو جائے گی انشاءاللہ۔ اچھا سر، ایک ایشو اور آیا تھا لاسٹ الیکشن میں، بلکہ الزام لگا تھا، میں نہیں جانتا اس میں حقیقت تھی یا نہیں تھی۔ ایک تو مسترد ووٹوں کی تعداد بہت زیادہ تھی، اور بعض جگہ پہ جیتنے والے کو جتنے ووٹوں کا مارجن ملا تھا اس سے زیادہ مسترد ووٹ تھے، اور کہا یہ گیا تھا کہ پولنگ ایجنٹس کو باہر نکال دیا گیا اور ڈبل ٹھپے لگا دیے گئے تاکہ ووٹ ضائع کر دیے جائیں۔ تو پلاننگس تو بہت سی لوگ کریں گے یا ہوں گی، تو اس سے کس طرح سے نمٹا جائے؟ دیکھیں، یہ جو چیز ہے کہ جی ہمارے ایجنٹ کو باہر نکالے گا، یہ بیسیکلی قانون میں ہے۔ قانون میں یہ ہے کہ اگر کسی پولیس اسٹیشن پہ 4 بوتھ ہیں تو ہر بوتھ پہ ایک کینڈیڈیٹ کا ایک ایجنٹ ہوتا ہے، پولنگ ایجنٹ جیسے کہتے ہیں۔ لیکن قانون میں یہ ہے کہ جب کاؤنٹنگ ہو، فار ایگزامپل اس روم میں کاؤنٹنگ ہو رہی ہے، تو اس کاؤنٹنگ میں صرف ایک ہی ایجنٹ بیٹھے گا، باقی سب نہیں بیٹھیں گے، کیونکہ اس سپیس کی وجہ سے، اس چیز کو مینیج کرنے کے حوالے سے کہ یار کوئی یہ چیز جو ہے نا مس مینیج نہ ہو جائے، لوگوں نے اس سے جو ہے نا ایک وہ کرا لیا کہ جی ہمارے ایجنٹ کو باہر نکالا گیا۔ ایسی کوئی بات نہیں ہے، نہ وہاں پہ کوئی ٹپے لگنے کا کوئی سسٹم ہے۔ اچھا،
इस दफा भी एजेंट्स को इसी तरह बाहर निकाला जाएगा? नहीं, बाहर नहीं निकालते। बेसिकली कानून में ये है कि काउंटिंग के दौरान, काउंटिंग, अब फॉर एग्जांपल एक ये पूरा बिल्डिंग एक पोलिंग स्टेशन है, इसके अंदर 4 बूथ है। अब 4 बूथ पे, हर बूथ पे एजेंट का, जो कैंडिडेट उनका एक एजेंट होता है। जब काउंटिंग हम कर रहे हो उस वक्त एक ही एजेंट बैठेगा, हर उम्मीदवार का एक एजेंट बैठेगा। यानी पिछली बार भी निकाला नहीं गया था, नहीं, एक निकाला एजेंट नहीं गया मौजूद था, था। ये तकाजा था, वो रिक्वायरमेंट थी हमारी, लेकिन लोगों ने उसको ऐसा मतलब ये उस तो पे ठीक लेके है ना गए। कि आप सारों के बजाय मजमा लगाने के बजाय हाँ। एक बंदा उठाएं, मतलब तो एक चेक एंड ही बैलेंस उस कैंडिडेट का एजेंट होगा। आप मीडिया के बंदे हैं, आप ऑब्जर्वर हैं, तो ऑब्जर्वर भी ऑब्जर्व कर सकते हैं उसको। ये कानून में है, तरीक़ेकार है, जो हमारे एडमिनिस्ट्रेटिव प्रोसीजर है उसके मुताबिक ही है। अच्छा सर, इलेक्शन के लिए ऑब्जर्वर बुलाई जाती हैं जिसमें गैर मुल्की भी होते हैं और पाकिस्तानी भी, उसका क्या तरीका कार है? उसका तरीक़ेकार ये है कि जिस तरह के आप मीडिया के लोग हैं, आप बाकायदा अपने मीडिया हाउसेस के ज़रिए से बाकायदा रिक्वेस्ट आएगी जो प्रोविंशियल इलेक्शन कमीशनर है या जो डिस्ट्रिक्ट रिटर्निंग ऑफिसर है उनके पास, उनके साथ उनकी शनाख्ती कार्ड की कॉपी और 2 फोटोग्राफ, ये आपने उनके साथ लगानी है और आपको एक एक्रेडिटेशन कार्ड इशू किया जाएगा। ठीक। अच्छा सर, ये बताइएगा इलेक्शन किस तारीख तक हो जाएंगे? इंशाल्लाह, जो जिस तरह मैंने पहले जिक्र किया कि आप सब ने देख भी लिया और आपके इल्म में भी है कि 8 फरवरी तक इंशाल्लाह हमारी तैयारियां हैं, होंगे उस दिन इंशाल्लाह। बाद औकात आप कार्ड आपकी जानिब से जारी कर दिया जाता है, नुमाइंदा मीडिया हाउस का आता है, तो उसको अंदर जाने नहीं दिया जाता। वहाँ पे सिक्योरिटी पे जो लोग हैं, वो पुलिस कांस्टेबल भी हो सकता है, वो कोई और भी है या कोई भी मुलाजिम, और वो उसको रोक दिया जाता है। और बाद औकात तो इसकी वजह से भी ये कन्फ्यूजन पैदा होती है कि शायद अंदर कोई गड़बड़ की जा रही है जिसकी वजह से एंट्री बंद की हुई है, और बहुत से इस तरह के मसाइल हैं। इसके लिए ये क्यों होता है और इसका क्या हल? तो इसमें देखें, आप लोगों ने पहले भी कवरेज किया होगा, मुख्तलिफ पुलिस स्टेशन पे विजिट भी किया होगा, और वाकई ये मसाइल आते रहे। हर इलेक्शन में ये हमारे लेसन लर्न भी है और हम कन्वे भी कर चुके हैं, और काफ़ी सारे फोरम पे इस पे बात भी हो चुकी है। अब देखिए, ऑब्जर्वर में और रिपोर्टिंग में बड़ा फ़र्क है। ऑब्जर्वर ये है कि जब आप पुलिस स्टेशन में जाते हैं तो वहाँ पे आपने ऑब्जर्व करना है कि भाई पुलिस स्टाफ क्या कर रहा है, पोलिंग एजेंट क्या कर रहा है, उस एक्टिविटी को आपने ऑब्जर्व करना है। रिपोर्टिंग के लिए ये है, आपके कोड ऑफ कंडक्ट जो मीडिया के लिए इशू हो चुका है अक्टूबर 2023 में, उसमें भी है कि आप फुटेज ले सकेंगे। सुबह फॉर एग्जांपल पोलिंग स्टार्ट हुई तो आप जा सकते हैं, फुटेज ले सकते हैं। इस दौरान बाद में काउंटिंग के लिए भी आप जा सकते हैं, फुटेज ले सकते हैं, लेकिन वहाँ पे बूथ में कैमरा लगा के आप लाइव कवरेज नहीं कर सकते। बिल्कुल ठीक। ठीक है, उस क्योंकि सिक्रेसी भी इन्वॉल्व है और उस प्रोसेस में हलल पड़ता है। अब जो जहाँ तक एंट्री का ताल्लुक है कि वहाँ पे फॉर एग्जांपल सिक्योरिटी पर्सनल है, आर्मी वाले हैं या रेंजर वाले, वो अलाउड नहीं करते। इसके लिए हमने ये किया है कि उनके लिए जो कोड ऑफ कंडक्ट इशू किया जाएगा, तो बाकायदा जो एक्रेडिटेशन कार्ड अभी जो यूज़ हो रहा है, इनका स्पेसिमेन हम उसमें देंगे, और उनके लिए क्लियर कट इंस्ट्रक्शन है कि जिनके पास ये कार्ड होंगे आपने उनको अलाउड करना है। तो इंशाल्लाह इस मरतबा हमारी कोशिश है कि ये जो मैसेज है ये ट्रिकल डाउन हो जाए उन लोगों तक जिनकी एक्चुअली पोलिंग स्टेशन पे ड्यूटी होगी सिक्योरिटी की। थैंक यू सो मच। आपने बातें सुनी, खुशहाल ज़ादा साहब की डिप्टी डायरेक्टर इलेक्शन है, और बहुत सी मालूमात इन्होंने हमसे शेयर की जो शायद पहली दफ़ा भी सामने आएंगी हमारे ऑडियंस के सामने भी। तो इसी के साथ इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।